अस्सलाम वालेकुम। वॉइसेस ओवरसीज की एक और एपिसोड के साथ अंडी खान आपके सामने। नाज़रीन, 4 फरवरी 2026 को मैंने कुछ ट्वीट्स किए थे। उन ट्वीट्स के ऊपर मुझे काफ़ी सारे सवालात मौसूल हुए। उनकी उसी की तफसील बयान करने के लिए आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। किस्सा कुछ यूँ है कि जब एम के एम पाकिस्तान और नाम नहाद एम के एम लंदन कुछ प्रॉपर्टीज़ को लेके अदालतों में एक दूसरे के आमने सामने थे, तो उस वक्त नाम नहाद कायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन साहब ने वकीलों की फ़ीस के नाम के ऊपर अपने ज़िम्मेदारान से पैसे इकट्ठे करने को कहा। अमेरिका में ये जिम्मेदारी रेहान इबादत साहब को दी गई कि वो पैसे इकट्ठे करके लंदन पहुंचाएं। रेहान इबादत साहब ने अपनी तरफ से अपने रिटायरमेंट फंड यानी अपने 401k से 75,000 का लोन लिया। इसके अलावा उन्होंने अपने ज़ाती मकान के अगेंस्ट 75,000 का होम एक्विटी लोन निकाला और ये $1.5 लाख लंदन भेजे। मगर एम की एम लंदन की भूख इससे कहीं ज़्यादा थी। मेरी लंदन की सोर्स मुझे ये बताती है कि वकला की फीस, जो टोटल पैसे इकट्ठे किए गए, इसके 12 से 15% के बीच में है। बाकी पैसा कहाँ गया, इसका जवाब सिर्फ और सिर्फ एम के एम लंदन दे सकती है, या वो जिम्मेदारान दे सकते हैं जो 4-4 हज़ार डॉलर बहाना वजीफा लेते हैं। और वो किस फंड से लेते हैं वो भी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। बहरहाल, उस बुक को पूरा करने के लिए रैन बहादुर साहब ने कई लोगों को अप्रोच किया, कई लोगों से बात की। एक साहब जो उनके कज़न है, उन्हें अप्रोच किया गया और लंदन से इन साहब से ये वादा किया गया कि जब तक आपके पैसे वापस नहीं मिलते तब तक हम एम क्यू एम लंदन की कोई प्रॉपर्टी आपके नाम कर देंगे, जबकि ये डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टीज हैं, ये किसी के नाम की नहीं जा सकती। इन साहब का नाम है फाद मुस्तफ़ा। इन्होंने 3,80,000 डॉलर एम क्यू एम लंदन को दिए इस वादे के ऊपर कि इनके पैसे वापस किए जाएंगे, और जब तक इनके पैसे वापस नहीं मिलते किसी ना किसी मकान के पेपर्स इनके नाम कर दिए जाएंगे। ना ही पैसे वापस आए और ना ही किसी प्रॉपर्टी के पेपर्स आए। 15 जनवरी के आसपास, 15 जनवरी 2026 के आसपास, फाद मुस्तफ़ा साहब, जो कि इस वक्त भी अपने गुर्दों के आर्जे से डील कर रहे हैं और डायलिसिस के ऊपर हैं, लंदन पहुंचते हैं अपने पैसों का तकाजा करने के लिए। क्योंकि अमेरिका में इलाज फ्री नहीं होता, यहाँ पैसे लगते हैं। हाँ, अगर आप बरतानवी शहरी हैं और आप बरतानिया में रहते हैं तो आपका इलाज फ्री होता है, जिसके लिए पैसों की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो जिस वक्त वो लंदन पहुंचे अपने पैसों का तकाजा करने के लिए, उस वक्त वहाँ काफ़ी गर्मा गर्मी हो गई। कुछ लोग ऑफिस में मौजूद थे, कुछ लोग व्हाट्सएप के ग्रुप कॉल के ऊपर मैं मौजूद थे। फिर एक साहब को इमरजेंसी में अमेरिका से डिप्टी कन्वीनर साहब, साहब का डिप्टी कन्वीनर, सॉरी, साहब का डिप्टी कन्वीनर साहब को इमरजेंसी में लंदन पहुंचना पड़ा। और वहाँ फिर एक बाकायदा एक मीटिंग बुलाई गई। उस मीटिंग के अंदर कुछ लोग एक ग्रुप कॉल के ऊपर मौजूद थे और कुछ लोग ऑफिस में मौजूद थे। उनमें से चंद चीदा चीदा लोगों के नाम आपको बता देता हूँ। कासिम अली रज़ा साहब वहाँ मौजूद थे, मुस्तफ़ा अजीज़ आबादी साहब वहाँ मौजूद थे, नदीम एहसान साहब, हसन बट, आतिफ शमीम और मतलूब ज़ैदी। ये तमाम लोग किसी न किसी हालत में उस मीटिंग में मौजूद थे। वहाँ बात गालम गलोच तक गई और रेहान इबादत साहब को बाकायदा वर्बली अब्यूज़ किया गया, उन्हें गालियाँ दी गई। कुछ लोग पंजाबी में भी गालियाँ दे रहे थे। ये मुझे मेरी लंदन की सोर्स बता रही है।
وہاں سے بہرحال اس سب کے بعد مطلوب زیدی صاحب کو یہ کہا جاتا ہے، مطلوب زیدی صاحب ریحان باز سے یہ کہتے ہیں کہ تم فی الحال اسے یہاں سے لے جاؤ، میں پیسوں کا انتظام کر کے اس کے پیسے واپس بھجواتا ہوں. جبکہ نام نہاد بانی عقائد کا یہ موقف ہے کہ پیسے اس نے تحریک کو دیے تھے، مجھے نہیں، تو یہ واپس کیوں مانگ رہا ہے؟ اور پراپرٹی سے ڈسپیوٹڈ ہیں، سب جانتے ہیں کسی کا نام ہو نہیں سکتی. بہرحال یہ دو شخصیات واپس آ جاتی ہیں کیونکہ پیسے تو ملنے ہی نہیں تھے. اور یہ آپ سب جانتے ہیں کہ پیسے کس کے دیے ہیں جو آپ کے رہ گئے. ایسے کہہ دیجیے جنہوں نے لندن گورنمنٹ کے پیسے کھا لیے. آپ سوچئے جنہوں نے ان پراپرٹیز کا پراپرٹی ٹیکس نہیں دیا، انہیں ٹرسٹ کی پراپرٹیز شو کرتے رہے، اور جب لندن گورنمنٹ کو یہ پتہ چلا کہ یہ ٹرسٹ کی نہیں، یہ ذاتی پراپرٹیز ہیں، تو ایک لمبا چوڑا بل آ گیا پراپرٹی ٹیکس کا جو آج تک پے نہیں کیا گیا. اس کے علاوہ وہ جو کیس چلا اس کے اندر ایک فیصلہ موجود ہے جس کے اندر $68,000 یا $68,000 میرا خیال ہے ایم کیو ایم پاکستان کی طرف نکلتے ہیں جو کہ آج تک پے نہیں کیے گئے، اور فیصلہ آج تک اپیل میں آیا، مگر لوگ جیت کا جشن مناتے رہے. ایک اپیل فائل ہونے کے اوپر جیت کا جشن منایا گیا. سبحان اللہ. آگے چلتے ہیں. جب یہ دو شخصیات واپس امریکہ پہنچی تو اس وقت ریحان عبادی صاحب کو غیر معینہ مدت تک کے لیے معطل کر دیا گیا. وہ ہیں سے تھے ہو گئے. ڈپٹی کنوینر سے سابقہ ڈپٹی کنوینر ہو گئے. اور یہ سب کس لیے؟ کیونکہ ایک شخص نے ادھار دیا اور اس نے اپنا ادھار واپس مانگا. نام نہاد قائد تحریک جس وقت اسپتال میں داخل ہوئے تھے اس وقت ٹویٹر کے اوپر یہ خبر شائع کی گئی تھی کہ شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہیں. اب آپ کو بتایا کہ ذہنی دباؤ کا شکار تھے وہ اسی ذہنی دباؤ کا شکار ہیں کہ لوگ پیسے واپس کیوں مانگتے ہیں، لوگ پیسے واپس کیوں مانگ رہے ہیں. اور میرے سوالات آج تک اپنی جگہ موجود ہیں کہ پچھلے 2 سال کے اندر یہ جو نام نہاد جعلی فاؤنڈیشنز لائک وفا فاؤنڈیشن، خدمت خلق فاؤنڈیشن، جعلی فاؤنڈیشن، فراڈ فاؤنڈیشن، فلانا فاؤنڈیشن، دھماکہ فاؤنڈیشن، یہ جو سارے کے سارے جعلی 2 نمبر فراڈ چیریٹی فاؤنڈیشن بنائے جاتے ہیں اور ان کے نام کے اوپر پیسے اکٹھے کیے جاتے ہیں. جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ شہیدوں کے نام کے اوپر پیسے اکٹھے کیے جا رہے ہیں، ان کے ورثہ کی کفالت کے لیے پیسے اکٹھے کیے جا رہے ہیں. 2 سال کا حساب کتاب. میری دعا ہے کہ بانی متحدہ جلد صحت یاب ہوں اور واپس آئیں، اور واپس آ کے کوئی نہ کوئی تو حساب کتاب ہوتا ہوگا نا، کہیں تو لکھا جاتا ہوگا نا یہ سب کچھ کہ پیسہ کہاں سے آتا ہے، پیسہ کہاں جاتا ہے، کس سے لیا جاتا ہے، کس کو آگے دیا جاتا ہے. یہ سب کہیں تو ریکارڈ ہوگا نا. 2 سال کا ریکارڈ ذرا کھولیے اور اسے پبلک کیجئے. لوگوں کو بتائیے کہ آپ نے کتنا پیسہ اکٹھا کیا اور کتنا پیسہ آگے شہداء کے ورثاء کو دیا، کتنے مسکینوں کی، کتنے مستحقین کی کفالت کی گئی، کتنے یتیموں کی کفالت ہوئی، کتنی بیواؤں کی کفالت ہوئی. عوام کو بتائیے. اور میرا دوسرا سوال جو کہ میں ٹویٹر کے اوپر کر چکا ہوں مگر پھر یہاں کر رہا ہوں کہ ایک شخص جو اپنے آپ کو 17.5 کروڑ مہاجروں کا لیڈر کہتا ہے، مطلب پاکستان کی آبادی ہے 25 کروڑ، 17.5 کروڑ کے لیڈر یہ ہیں. پھر ایک دوسرا شخص ہے جس کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ 25 کروڑ پاکستانیوں کا امت مسلمہ کا لیڈر ہے. اندازہ لگائیے آپ یہ کون سی دکان کھولی ہوئی فراڈ کی آپ لوگوں نے کہ سارے کے سارے جو ہیں وہ سب کے لیڈر ہیں. تو اتنی بڑی قوم اگر آنکھیں اٹھا کے الطاف حسین کو پلکوں میں بٹھانے کے لیے انتظار کر رہی ہے ان کا، تو کیا اس قوم کا یہ حق نہیں ہے کہ اسے پتہ چلے کہ ان کے لیڈر کو کیا بیماری ہے جو ہر 2 ہفتے 4 ہفتے کے بعد اسپتال میں لیٹ کے خون کی بوتلیں چڑھوانی پڑتی ہیں.
ذہنی دباؤ میں خون کی بوتلیں نہیں چڑھتی. اتنی ڈاکٹری تو میرا خیال چھٹی جماعت کا بچہ بھی جانتا ہوگا. تو لوگوں کا حق ہے کہ انہیں پتہ چلے کہ بانی متحدہ کو کیا بیماری ہے. ویسے بانی متحدہ کے اسپتال میں لیٹنے کے بعد بھی ایک فون کال ہوئی تھی جس کے اوپر 10,000 پاؤنڈ اکٹھا کیا گیا تھا. اس فون کال میں ریحان عبادت صاحب موجود نہیں تھے. اس فون کال میں ریحان عبادت صاحب نہیں تھے کیونکہ وہ ہیں سے تھے ہو چکے تھے اس وقت تک. ناظرین، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیے گا. بشرط زندگی پھر ملیں گے. اللہ حافظ.